می ملک لوہن عجیب وبان پھیلا منی بھی آمی سے وجاٹے لاکھوں سس بٹ پریشان اور قید منان اور گسے وبا ایک بلا کرونا وائرس گسے وبا متوں طوفان اللیل میں بلا کہ ہن ای سسن گسے خلاف میدان سوکئی اور انہیں ایک بلا بپئی بادماش کرونا انہیں بھی علاقہ سے سر دا تکلیف چیز اکرو میما انہیں موت جا علی ان لکیر میں نے ملا کاکا کا جا بیٹ اور کھنے ایرین چین کے یوٹنگ چرو کے بے یادا تو کس بیٹے پاس اچھا گا بھی کاکو کا جا رجسٹر 32 بور یا کا جا سمن چھمر درو چائی جاپانی سٹائل غتینٹ یا اسے بھی 2013 ماڈل راکٹ لانچر یا جو بہتی گوزے کرونا کنے جا کنا کانا ریچ ایک آنی نیزان سابون جا کانو بیس سیکنڈ منی میا یونگ علاقہ اندر جا کو دے پیغام پہنچایا ہے تین اسے وائرس ماہا یا کل نجاش بھی اونا جراسیم ہر دیشی لو منا چانسنگ بھی چن ما خاطر مریں گے تیری لے شکیل ہے تیلے بہر من مریں باز دس ماں بے بان کی تیر من باز دی کرونا ایس خنس گنے بھی سکن خا مریں باز دی بے شرر خا کو دے وبائی خطر بھیلا تیرم خا اسی سے کاملا اومنین مائی مو آکی چنگ رو رٹین مائمو علاقہ خدا مائمو جیئے بچاتے تین جی تم دلتا سرمایان بیس کے اپیل